بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میڈیسن انفارمیشن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے کوپر کف سیرپ، جو کہ بہت ہی اچھا سیرپ ہے۔ اس کا ڈیٹیل آپ کو بتائیں گے، لیکن ڈیٹیل میں جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہمارے ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور جو ویورز ہمارے چینل پر نئے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو دوستوں، اب آتے ہیں اس سیرپ کی ڈیٹیل کی طرف۔ کوپر کف سیرپ، اس کا نام ہے، کمپنی کا نام ہلٹن پارما ہے۔ تو دوستوں، بتاتے چلے آپ کو کہ یہ سیرپ کس کمپنی کا ہے اور یہ کس چیز میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اس کی پرائس کیا ہے، اور آپ کو یہی بتائیں گے کہ تو دوستوں اب آپ کو اس کے ڈیٹیل کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ کس کمپنی کا ہے، اس کی پرائس کیا ہے، اور یہ آپ کس چیز میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ یہ کس چیز کے لیے ہے اور کون سی کمپنی ہے اور پرائس اس کی کیا ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ کوپر کف سیرپ کس کمپنی کا ہے۔ تو کمپنی کا نام ہے ہلٹن پارما اور یہ 120 ml ہے۔ تو دوستو، یہ کوپر کف سیرپ شوگر فری ہے اور یہ کس چیز میں کام کرتا ہے یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ تو شوگر کے مریض بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں اگر ان کو کھانسی ہے۔ تو دوستو، یہ کوپر کف سیرپ کھانسی سے آرام کے لیے بلغم کو پتلا کر کے خارج کرنے میں مدد کرتا ہے، سانس لینے میں آسانی پیدا کرتا ہے۔ ہاں تو دوستو، جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا، اگر آپ کو بہت کھانسی ہے، آپ کا سینہ خراب ہے اور آپ کو اگر سانس لینے میں دشواری ہے تو آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے بہتری آئے گی۔ تو دوستو، اب آتے ہیں استعمال کا طریقہ۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کو آپ نے استعمال کس طرح کرنا ہے۔ تو استعمال کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ 1 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے 1 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے 2.5 ملی لیٹر 1 سے 5 سال تک دن میں 3 مرتبہ، 6 سال سے 12 سال تک 5 ملی لیٹر دن میں 3 مرتبہ، 12 سال سے زیادہ عمر تک والوں کے لیے 5 سے 7.5 ملی لیٹر تک دن میں 3 مرتبہ۔ دوستو، جن کو کھانسی ہے، بلغم کا مسئلہ ہے، سانس لینے میں دشواری ہے، تو آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے بہتری آئے گی۔ تو دوستو، اگر آپ نے مزید معلومات ڈسکرپشن میں جا کر آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اور آج کے لیے بس اتنا ہی، لیکن جانے سے پہلے آپ سے پھر گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہمارے ہر ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔